یوم عاشور کا مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن اور چوک فوارہ میں عزاداران نے نماز ظہرین ادا کی اور مجلس عزا منعقد کی گئی، اور پھر شبیہ ذوالجناح برآمد ہونے کے بعد عزاداروں نے زنجیر زنی کی اور نوحہ خانی کرتے ہوئے علی علی مارکیٹ کی جانب جلوس رواں دواں ہو گیا۔ انتظامیہ اور پولیس نے سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے تھے، اور اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد عبدالجبار گجر، ڈی ایس پی سرکل ہارون آباد فاروق احمد کامیانہ، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی محمد ارشد اطلاع تمام وقت جلوس کی سیکیورٹی کے انتظامات کی نگرانی کرتے رہے۔ ڈی پی او بہاون نگر انور کھیتران نے بھی سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے جلوس کا دورہ کیا اور جلوس کے ساتھ کافی وقت گزارا اور فول پروف سیکیورٹی پر انتظامیہ اور پولیس کی کارکردگی کو سراہا۔ یہ جلوس اپنے وقت مقررہ پر مرکزی امام بارگاہ میں واپس پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ قیصر ندیم چودھری، سٹی نیوز، ہارون آباد۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔